حجت الاسلام حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی علیہ الرحمہ کی لکھی ہوئی نعت پاک کے چند اشعار بآواز محمد یوسف دیناجپوری متعلم دارالعلوم دیوبند سماعت فرمائیں۔ کرے ہیں ذرہ کوبے محمدی سے خجل، کرے ہیں ذرہ کوبے محمدی سے خجل، فلک کے شمس و قمر کو زمین لیل و نہار، فلک کے شمس و قمر کو زمین لیل و نہار، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر صحیح، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر صحیح، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر صحیح، زمین پہ جلوہ نما ہے محمد مختار، زمین پہ جلوہ نما ہے محمد مختار، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، زمین پہ کچھ نہ ہو پر ہے محمدی سرکار، زمین پہ کچھ نہ ہو پر ہے محمدی سرکار، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، کہ جس پہ ایسا تیری ذات خاص کا ہو پیار، کہ جس پہ سا تیری ذات خاص کا ہو پیار، جو تو اسے نہ بناتا تو سارے عالم کو، جو تو اسے نہ بناتا تو سارے عالم کو، جو تو اسے نہ بناتا تو سارے عالم کو، نصیب ہو تین دولت وجود کی زنہار، نصیب ہو تین دولت وجود کی زنہار، کہاں وہ رتبہ کہاں عقل نارسا اپنی، کہاں وہ رتبہ کہاں عقل نارسا اپنی، کہاں وہ رتبہ
فخر کون و مکان زب دے زمین و زمان تو فخر کون و مکان زب دے زمین و زمان امیر لشکر پیغمبرا شہی ابرار امیر لشکر پیغمبرا شہی ابرار تو بو گل ہے اگر مثل گل ہے اور نبی تو بو گل ہے اگر مثل گل ہے اور نبی تو بو گل ہے اگر مثل گل ہے اور نبی تو نور شمس گرور انبیاء ہے شمس نہار تو نور شمس گرور انبیاء ہے شمس نہار الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی کہ جس پہ ساتری ذات خاص کا ہو پیار تو فخر کو نو مکان زبر